Assalamu alaikum students. In this video we will discuss the topic classification of computers on the basis of size or physical appearance. मतलब ये कि फिज़िकल अपीयरेंस या साइज़ के एतबार से कंप्यूटर को डिफरेंट क्लासेस में डिवाइड किया गया है, जिसको हम डिस्कस करेंगे। और इस टॉपिक के रिलेटेड जो क्वेश्चन बन सकता है वो है डिस्कस द क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर विद एग्जांपल्स। मतलब ये कि जब भी क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर का क्वेश्चन आए लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे, तो आपने क्या लिखना है, ऑन द बेसिस ऑफ साइज़ एंड ऑन द बेसिस ऑफ पर्पस, जो कि हमने ऑलरेडी एक वीडियो में डिस्कस कर दी है, क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर ऑन द बेसिस ऑफ पर्पस। और ये वाली जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ कंप्यूटर ऑन द बेसिस ऑफ साइज़। तो साइज़ ऑफ कंप्यूटर डिस्क्राइब्स द फिज़िकल अपीयरेंस ऑफ कंप्यूटर। जितना साइज़ होगा वो कंप्यूटर की फ़िज़िकल अपीयरेंस को ज़ाहिर करेगा, बड़ा है छोटा है। ये ऑन द बेसिस ऑफ फिज़िकल अपीयरेंस ऑन द बेसिस ऑफ साइज़ कंप्यूटर को डिफरेंट कैटेगरीज़ में डिवाइड किया गया है, जिसमें पहली कैटेगरी है माइक्रो कंप्यूटर। माइक्रो वर्ड इंडिकेट करता है छोटे को। माइक्रो का मतलब छोटा होता है, मैक्रो का मतलब बड़ा होता है। द वर्ड माइक्रो विच मीन्स स्मॉलर इन साइज़। तो माइक्रो कंप्यूटर कौन से होते हैं? ऐसे कंप्यूटर जिनका साइज़ स्मॉल होगा। हमने साइज़ की बात करनी है, ठीक है। इट इज़ आल्सो कॉमनली रेफर टू एज पर्सनल कंप्यूटर पीसी बिकॉज इट इज़ प्राइमरली यूज्ड इन होम फॉर जनरल पर्पसेस। ये पीसी या इनको पर्सनल कंप्यूटर कहा जाता है, घरों में इस्तेमाल होते हैं, जैसा कि हम डेस्कटॉप कंप्यूटर यूज़ करते थे, ठीक है। तो उनको क्या कहते हैं? माइक्रो कंप्यूटर कहते हैं। एग्जाम्पल ऑफ सच टास्क इंक्लूड, घर में कौन से टास्क होते हैं? ड्राइंग करनी है आपने, बजटिंग करनी है, लिस्ट म्यूज़िक सुनना है, मूवीज़ देखनी है, फिल्में देखनी है, गेमें खेलनी है। तो ये तमाम चीज़ों के लिए कौन से कंप्यूटर इस्तेमाल होती हैं? माइक्रो कंप्यूटर्स। द माइक्रो कंप्यूटर सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट CPU इज़ टिपिकली अ माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर जो है वो इस्तेमाल होता है माइक्रो कंप्यूटर्स के अंदर, जो कि थर्ड जनरेशन का था। उसके बाद IC इस्तेमाल हो रही है आजकल, VLIC और AI जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है वो इस्तेमाल हो रही है लेटेस्ट जनरेशन्स के अंदर। सो माइक्रो कंप्यूटर आपने पढ़ा कि माइक्रो कंप्यूटर साइज़ में क्या होता है? स्मॉलर होता है, ठीक है। और ये जो घरों में पर्सनली इस्तेमाल होता है, जैसा कि डेस्कटॉप कंप्यूटर होते थे, वो है घरों के काम जैसा कि ड्राइंग, मूवी, म्यूज़िक, इन चीज़ों के लिए इस्तेमाल होता है। गेमें भी आप खेल सकते हैं। और इसके सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट को माइक्रो प्रोसेसर कहते हैं। उसके बाद है लैपटॉप कंप्यूटर। लैपटॉप कंप्यूटर जैसा कि हम सबको पता है, आल्सो नॉन एज नोटबुक कंप्यूटर, ये भी एक छोटा सा कंप्यूटर होता है, ठीक है। ये क्या है? पोर्टेबल। पोर्टेबल का मतलब होता है ईजीली एक जगह से उठा के आप इसको दूसरी जगह ले जा सकते हैं। एंड कम्पैक्ट इन साइज़, कम्पैक्ट साइज़ में ये जो है वो माइक्रो कंप्यूटर से भी छोटा होता है, ठीक है। माइक्रो कंप्यूटर को आप इजीली मूव नहीं कर सकते, अगर मूव करें भी सही तो मूवमेंट के दौरान यूज़ नहीं कर सकते। लैपटॉप्स क्या है? ये आप इजीली कैरी कर सकते हैं, ट्रैवल के दौरान यूज़ भी कर सकते हैं, ठीक है। इनके अंदर बैटरीज़ लगी होती हैं, आपको कनेक्शन नहीं लगाना पड़ता, ठीक है। आप चार्ज करें और इस्तेमाल करें। ऑल कंपोनेंट्स इंक्लूडिंग कीबोर्ड, माउस, सब कुछ उसके ऊपर लगा होता है, अलग से नहीं होता। लैपटॉप्स आर टिपिकली मोर एक्सपेंसिव। तो ये माइक्रो कंप्यूटर से थोड़े से महंगे होते हैं, क्योंकि ये इनके अंदर फंक्शन ज़्यादा हैं, पोर्टेबल हैं, कम्पैक्ट इन साइज़ हैं, ठीक है, इजीली मूवेबल हैं। ये तमाम चीज़ों की वजह से लैपटॉप्स महंगे भी होते हैं। माइक्रो कंप्यूटर्स जो हैं वो सस्ते होते हैं, लैपटॉप्स महंगे होते हैं। लैपटॉप्स इजीली मूव हो सकते हैं, नोटबुक्स भी इनको कहते हैं। माइक्रो कंप्यूटर्स को जो है वो जनरल पर्पज़ कंप्यूटर कहा जाता था, ठीक है। उसके बाद चलते हैं मिनी कंप्यूटर्स। अब ये जो मिनी कंप्यूटर्स हैं ना, यूजली फॉल्स बिटवीन अ माइक्रो कंप्यूटर एंड अ मेन फ्रेम कंप्यूटर इन टर्म ऑफ साइज़ एंड कैपेसिटी। अगर हम साइज़ और कैपेसिटी की बात करें तो जो मिनी कंप्यूटर्स हैं ये माइक्रो कंप्यूटर से बड़े होंगे, और मेन फ्रेम कंप्यूटर जो सबसे बड़ा कंप्यूटर है उससे क्या होंगे? छोटे होंगे, ठीक है। मिनी कंप्यूटर्स किससे बड़े हैं? माइक्रो कंप्यूटर से। और छोटे किससे हैं? मेन फ्रेम कंप्यूटर से, साइज़ में, ठीक है। अच्छा, मिनी कंप्यूटर्स आर डिज़ाइन टू सपोर्ट हंड्रेड्स ऑफ यूज़र साइमल्टेनियसली, कि बहुत सारे यूज़र ने अगर एक कंप्यूटर पे काम करना हो तो उनको सपोर्ट करने के लिए माइक्रो कंप्यूटर, मतलब
ہائی اینڈ کام جو ہوتے ہیں جس پہ بہت زیادہ لوڈ ڈالنا ہو تو آپ منی کمپیوٹر استعمال کرتے ہیں، جیسے کہ ہائی اینڈ گیمز ہو گئیں، ٹھیک ہے، آپ نے کوئی فیکٹری کا کام کرنا ہے یا بہت بڑے بڑے پروجیکٹس کرنے کے لیے کون سے کمپیوٹر استعمال ہوتے ہیں؟ منی کمپیوٹرز، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے مائکرو کمپیوٹر استعمال نہیں ہو سکتے کیونکہ ان میں یہ اتنی کیپیسٹی نہیں ہوتی۔ اس کی ایگزامپلز میں پی ای سی ماسٹر ہے، آپ نے یہ ایگزامپل لکھ لینی ہے، توشیبا DS1 ہے، AS400 ہے، یہ ایگزامپلز آپ نے کوٹ کر دینی ہے منی کمپیوٹر کے اندر۔ اس کے بعد ہے سب سے بڑے کمپیوٹر، مین فریم کمپیوٹر۔ سائز کے اعتبار سے مین فریمز آر لارجر دین مائکرو کمپیوٹرز، منی کمپیوٹرز اینڈ لیپ ٹاپ۔ سب سے بڑے کون سے ہیں؟ مین فریم کمپیوٹرز۔ تو کیونکہ یہ سب سے بڑے ہیں اور ان کی کیپیسٹی آف ورک بھی زیادہ ہے، یہ ایکسپینسو بھی ہیں، ایکسٹریملی ہائی پروسیسنگ سپیڈ ہے۔ مین فریم آر یوزڈ فار اسٹورنگ، مینیجنگ، پروسیسنگ لارج اماؤنٹ آف ڈیٹا۔ مین فریم لارج اماؤنٹ کے لیے استعمال ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ان کی ریلائبلٹی اور سیکیورٹی بڑی اچھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جہاں پہ سیکیورٹی اور ریلائبلٹی کو مد نظر رکھنا ہو وہاں پہ کون سے کمپیوٹرز استعمال ہوتے ہیں؟ مین فریم۔ بڑی بڑی فیکٹریوں میں، بڑے بڑے فرمز میں، بڑے بڑے ڈپارٹمنٹس میں، بینکوں میں کون سے استعمال ہو رہے ہیں؟ مین فریم کمپیوٹرز۔ The main feature of mainframe was its capability to support thousands of users simultaneously and execute multiple programs concurrently، ٹھیک ہے، مطلب ہزاروں یوزرز اس پہ کام کر سکتے ہیں، سیکیورٹی اچھی ہے، ریلائبلٹی ہے، ڈیٹا کو ایزیلی پروسیس کر سکتا ہے، سلو نہیں ہوتا، بہت بڑا کمپیوٹر ہے سائز کے اعتبار سے بھی۔ اس کی ایگزامپل کی بات کریں تو IBM 360 ہے، NEC مین فریم ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد چلتے ہیں ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹر۔ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، ایسے کمپیوٹر جو ہاتھ کے اوپر ہاتھ کے جتنے ہوں، چھوٹے ہوں، ٹھیک ہے، ان کو ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹر، جو ہاتھ کے سائز کے ہوں۔ ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹر آر سگنیفیکنٹلی سمالر ان سائز، یہ سب سے چھوٹے ہوتے ہیں، میکنگ دیم ایزی ٹو کیری ان ہینڈس، ہاتھوں میں اٹھا سکتے ہیں۔ دے یوز اسمال کی بورڈز اینڈ سکرینز، ان کی چھوٹے چھوٹے کی بورڈز اوپر ہی لگے ہوتے ہیں، موبائلوں کی طرح ہوتے ہیں، اور اوپر ہی کیا ہوتی ہیں؟ سکرینز ہوتی ہیں جو کہ ٹچ ہوتی ہیں۔ ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز آر مینلی ڈیزائنڈ فار دا پرسنل انفارمیشن مینیجر فنکشنز، ٹھیک ہے، یہ پرسنل فنکشنز کے لیے استعمال ہوتے ہیں، سچ ایز کیلنڈرز اینڈ ایڈریس بکس، اور اس میں آپ تھوڑا بہت جو ہے وہ نوٹس بنا سکتے ہیں۔ دے آر آلسو نون ایز پرسنل ڈیجیٹل اسسٹنٹس اینڈ پام ٹاپس اینڈ پاکٹ کمپیوٹرز، ان کو یہ بھی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ ایگزامپلز آف ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز کون سی ہے؟ CS40، CK70، CK71، یہ کس کی ایگزامپلز ہیں؟ ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز کی، ٹھیک ہے۔ اب ہم PDA، پام ٹاپس اور ان کو ڈیٹیلز میں پڑھتے ہیں۔ پام ٹاپس کیا ہوتی ہیں؟ پام ٹاپس وہی ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹر ہیں جو کہ آپ کے ہتھیلی پہ پورے آ جاتے ہیں۔ پام ٹاپ کمپیوٹرز آر سگنیفیکنٹلی اسمال سائز میں، یہ اس سے بھی چھوٹے ہوتے ہیں۔ ڈیزائنڈ ٹو ایزیلی کیری ان دا ہینڈز اینڈ پامز، دے سرو اسپیسیفک فنکشن سچ ایز فون بکس اینڈ کیلنڈرز۔ پام ٹاپس کے اندر فون بکس، کیلنڈرز اور نوٹس وغیرہ آپ سیو کر سکتے ہیں۔ آر یوز اسپیشل ان پٹ ڈیوائس کالڈ اے پین، اچھا ان پہ آپ پین کا استعمال کر سکتے ہیں ان کی سکرین کے اوپر، ٹھیک ہے۔ آلسو نون ایز پرسنل ڈیجیٹل اسسٹنٹ ان کو کہتے ہیں۔ پام ٹاپس اور پاکٹ کمپیوٹرز جیسا کہ ہیلڈ ہینڈ کمپیوٹرز کو بھی کہتے ہیں۔ مطلب پام ٹاپس کمپیوٹرز بیسیکلی کیا ہیں؟ ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز ہی ہیں۔ آگے ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹرز کی ٹائپس میں آتا ہے پام ٹاپ کمپیوٹر، ٹھیک ہے۔ اس میں اگزامپل ہے نوکیا 9500، نوکیا E90، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پرسنل ڈیجیٹل اسسٹنٹ PDA کمپیوٹرز کی بات کرتے ہیں، یہ بھی ہینڈ ہیلڈ کمپیوٹر ہے۔ PDA اسٹینڈس فار پرسنل ڈیجیٹل اسسٹنٹ، ٹائپ آف پام ٹاپ کمپیوٹر اور ہینڈ ہیلڈ ڈیوائس دیٹ کمبائنز فیچرز آف کمپیوٹنگ، ٹیلی فون، فیکس اینڈ نیٹ ورکنگ۔ اس میں تھوڑے فیچرز زیادہ ہوتے ہیں، کمپیوٹنگ بھی کر سکتا ہے، ٹھیک ہے، ٹیلی فون بھی کر سکتا ہے، فیکس بھی، اور نیٹ ورکنگ، ای میل وغیرہ سب کچھ کر سکتا ہے۔ PDAs کین آلسو فنکشن ایز سیلولر فونز، ان کے اندر سمز بھی ڈل جاتی ہیں، فون کے طور پہ استعمال ہو سکتے ہیں۔ فیکس سینڈرز اینڈ پرسنل آرگنائزرز بھی ہیں۔ لائک ٹریڈیشنل کی بورڈز، PDAs آر یوز اے اسپیشل ان پٹ ڈیوائس کالڈ پین۔ اچھا PDA کے اندر کیا استعمال ہوتا ہے؟ پین، جس کو اسٹائلس کہتے ہیں۔ وہاں پہ آپ کیا کریں گے؟ اس کی سکرین کے اوپر ٹچ کریں گے، سکرین پہ کی بورڈ کھل جائے گا، آپ پین کے ذریعے اس کو استعمال کر لیں گے۔ اس کی ایگزامپل میں نوکیا 770 ہے، نوکیا N800 ہے، یہ PDA کی ایگزامپلز ہیں۔
So this was all about the classification of computer on the basis of their size. ٹھیک ہے, سب سے پہلے مائکرو کمپیوٹر, لیپ ٹاپ کمپیوٹرز, پھر منی کمپیوٹرز جو مائکرو کمپیوٹر سے چھوٹے ہوتے ہیں اور مائکرو کمپیوٹر سے بڑے ہوتے ہیں, اور مین فریم سے چھوٹے ہوتے ہیں, مین فریم سب سے بڑے ہوتے ہیں, ہینڈ ہیلڈ سب سے چھوٹے ہوتے ہیں, ہینڈ ہیلڈ میں پھر پام ٹاپ آ جاتے ہیں اور پی ڈی اے آ جاتے ہیں. تو دس واز آل اباؤٹ دا کلاسیفیکیشن آف کمپیوٹر آن دا بیسس آف دیئر سائز. تو آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں. تھینک یو ویری مچ.